أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم النكاح من سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم لا اله الا الله محمد رسول الله میں مسلمان ہوں اور میں مسلمان ہوں اور نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آخری حکمی اور غیر مشروط خاتم النبیین ہونے پر ایمان رکھتا ہوں میں ایسے کسی بھی شخص کو نہیں مانتا جو محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد لفظ نبی کی کسی بھی تشریح یا کسی بھی ممتنہ حوالے سے نبی ہونے کا دعویٰ کرے میں مرزا غلام احمد قادیانی کو جھوٹا سمجھتا ہوں اور قادیانی گروپ سے تعلق رکھنے والے پیروکاروں کو غیر مسلم سمجھتا ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ مسمات عائشہ بی بی دکتر محمد نواز خان قوم بھوٹانی بحکم شرع محمدی روبر نے گواہیں دے فائیو 6000 مہر دے تو قبول ہیں مسمات عائشہ بی بی دکتر محمد نواز خان قوم بھوٹانی بحکم شرع محمدی روبر نے گواہیں دے دعا خیر دی واسطے خیر دے بسم الله
بابا ما ادري بابا.